अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा वीडियो जो है ये मैं शुरू करूँगा अपने बेटे के एक छोटे से वाक़ये से। मेरा बेटा मुझे कहता है कि एक दफ़ा बचपन में उसने अपने उसके एक दोस्त ने अपनी टीचर को बताया कि मैम ये मेरा दोस्त जो है शाहज़ेब, मेरे बेटे का नाम है, ये बड़ी अच्छी-अच्छी बातें करता है। टीचर ने कहा अच्छा, हाँ भाई ये क्या अच्छी बातें करता है, कुछ हमें भी पता लगे। उसके दोस्त ने कहा कि यार मैम ये कहता है कि नमाज़ पढ़ा करो। मैम ने कहा अरे ये कौन सी अच्छी बात है, ये कौन सी नई बात है, ये तो नई बात नहीं है, ये तो सबको मालूम है। शाहजेब ने कहा ये मैंने सुना और थोड़ा सा यदि उसको महसूस हुआ कि यार ये क्या भाई, इसकी तो कोई अहमियत ही नहीं है। ये वाक़या छोटा सा है लेकिन इसकी अहमियत ये है कि हम लोग ख्याल ही नहीं करते इस बात का कि यार बात ये है कि अच्छी बातें या नई बात हम क्या करें। अब हम नई बात क्या करूं, अब मैं आपसे पूछता हूं कि अगर मैं आपसे कोई नई बात करूं तो मैं नई बात ये कर सकता हूं कि जी कल जो है वो खलाई मखलूक दुनिया पे उतर रही है, ये नई बात है। या मैं ये कहूं जनाब पानी जो है वो अब जो है वो जनाबला चूल्हे पे जितना मर्जी रख दो और जितनी मर्जी नीचे पे आग लगा दो उसके, वो गर्म नहीं होता। या मैं ये कहना शुरू कर दूं कि आज आज के बाद जहाज़ जो हैं वो दुनिया में ख़त्म हो गए हैं, इंसान खुद से ही वो जनाबला वो फ़िज़ा में प्रवास कर सकते हैं। देखिए ये सब बातें जो हैं वो आप वीडियोस देखते हैं यूट्यूब के ऊपर, इस किस्म के तमाम बातें होती हैं जो बिल्कुल ही ऐसी होती हैं जो माफूकुल फितरत होती हैं, बड़े बड़े कैप्शन लगे होते हैं उसके ऊपर। जब आप वीडियो खोलते हैं तो उसमें कुछ ख़ास मालूमात का कोई वो नहीं होता। मुझे ऐसा नई बात करने का कोई वो नहीं है, क्योंकि मुझे तो रोना ये आ रहा है कि यार हम तो बुनियादी बातों को ही हम लोग इग्नोर करके बैठे हुए हैं। बुनियादी बातें जो एक इंसान होने का हमें जिसकी वजह से हम इंसान बनते हैं, यानी बुनियादी बात क्या है, हम इंसान में और जानवर में फ़र्क क्या है, बस बहुत से फ़र्क हैं, लेकिन एक बुनियादी फ़र्क जो इंसान को इंसान बनाता है वो है एहसास। जानवर को एहसास उस तरह से नहीं होता। देखिए अगर आप एलिफेंट हाथी को या शेर को या उनको देखेंगे तो वो अपने बच्चे से मुतल्लिक तो उनके जज्बात या एहसासात उनके होते हैं, बड़े उसके प्रोटेक्ट करने के हवाले से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। मगर वो अपनी अपनी नौ के दूसरे जानवरों को, यानी शेर को बचाने के लिए कुछ करता नहीं है, या हाथी को बचाने के लिए कुछ ख़ास मतलब कोशिश करता नहीं है वो उस तरह से। मतलब ये आप जाएंगे आप मुर्गी ख़रीदने के लिए तो आप देखेंगे कि वहाँ पे दड़बे में बहुत सारी मुर्गियाँ होती हैं और वो कसाई एक एक मुर्गी निकालता है और ज़िबा करता रहता है और बाकी मुर्गियाँ अपने दाना खाती रहती हैं। मगर देखें यही फ़र्क इंसान में है कि इंसान एहसास करता है, उसके दिल में एहसास होता है, अपना भी, अपने से ज़्यादा दूसरे का भी, दूसरे के दर्द का, दूसरे की तकलीफ़ का एहसास होता है उसको। उसको उसको उस तकलीफ़ से गुज़रे बगैर उसको एहसास होता है कि अगले को कुछ तकलीफ़ हो रही है तो उसको कैसा महसूस हो रहा होता है। यानी मतलब कहने का ये है कि अगर आप में वो एहसास मौजूद है तो आप इंसान अपने आप को कहला दें, कि जिसमें ये एहसास अपनी ज़ात के हवाले से नहीं होता है, ये एहसास दूसरों के हवाले से होता है कि नहीं दूसरे के ऊपर क्या गुजरेगी। अच्छा अब हम चूँकि ऐसा माहौल हो चुका है, अब लोग एक दूसरे को मारते तो हैं नहीं हैं उस तरह से, यानी मुक्के और तमाचे और इस किस्म की बहुत कम हरकतें होती हैं, मतलब लोग हैं बड़े हाथ छोटे हैं, ख्याल नहीं करते, मार कुटाई शुरू कर देते हैं। मगर आपको एक एहसास जो है वो मैं जिस एहसास का मैं आपको की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो है आपकी बात, आपका रवैया। आपको सोचना चाहिए कि आप अगर आपके अंदर एहसास हो ना इस बात का कि यार आपके रवैये से दूसरे के ऊपर क्या असर पड़ सकता है, आपकी बात से दूसरे के दिल पर क्या गुजर सकती है, तो यकीन कीजिएगा अगर ये एहसास आपके दिल में जाग जाए ना, हम लोगों के दिल में जाग जाए, तो हम ये दुनिया जन्नत बन जाए, ये दुनिया एक बेहतरीन जगह रहने की जगह बन जाए। अगर आज हमें लगता है ना ये बात कि यार ये क्या है, यार ये दुनिया, ये कितनी मुसीबतें हैं, कितनी परेशानियां यहाँ पे, तो वो एहसास की हैं, वो एहसास की कमी की वजह से आपको ये महसूस होता है कि यार ये एहसास नहीं है लोगों को कि यार आपको लोग तरह तरह की बातें कर देते हैं, आपको तरह तरह की आप पे इल्ज़ामात लगा देते हैं,
طرح طرح کے تہمتیں آپ کے اوپر لگا دیتے ہیں، اور وہ جناب آپ کے رویے میں بعض کا آپ کسی سے ملتے ہیں اور ماتھے پہ بال ہوتے ہیں اور عجیب سا آپ کا رویہ ہوتا ہے، عجیب سا آپ کا جو ہے نا وہ شکل بنا کے آپ دوسروں کو مل رہے ہوتے ہیں، اور آپ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جناب پتہ نہیں میں تو کوئی توپ ہوں اور باقی جو ہے نا وہ باقی مطلب فارغ سینہ ہے۔ میری بیٹی کہا کرتی ہے ٹین ڈبہ ہے۔ ٹین ڈبہ اگر ہم دوسروں کو سمجھیں گے نا تو ہم بھی ٹین ڈبہ ہی بن جائیں گے، یعنی اگر ہم دوسروں کو یہ خیال سمجھیں گے نا کہ دوسرا کم تر ہے مجھ سے، تو اس سے میں بڑا نہیں بن جاتا۔ بڑا تو اللہ تعالیٰ کی نظر میں ہوتا ہے انسان۔ جب تک میں احساس نہیں پیدا کروں گا اس بات کا کہ یار میرے رویے سے دوسروں کو دکھ پہنچ سکتا ہے، پہنچ رہا ہے، آپ سوچیں گے نہیں اس پہ، آپ کبھی اس کے اوپر غور نہیں کریں گے، اور کیا ہوگا کہ آپ دوسروں کو دکھ پہنچاتے جائیں گے اور دوسروں کو اپنے رویے سے دکھی کرتے جائیں گے۔ سوچیں، سمجھیں، اپنے رویے کو چیک کیجئے اور دیکھیں کہ کیا آپ انسان ہیں، کہ آپ کو احساس ہے اس بات کا کہ دوسرا انسان جو ہے وہ آپ کی گفتگو سے، آپ کی بات سے، آپ کے رویے سے کوئی ہرٹ تو نہیں ہو رہا۔ اچھا سچ ہم بولتے ہیں جی، میں تو بہت سچا ہوں، میں تو اتنا سچ بولتا ہوں کہ حد نہیں، اور لوگ اسی لیے مجھ سے بہت ہی ناراض رہتے ہیں۔ یہ ایک عام رویہ لوگوں کا، ہم لوگوں کا تکیہ کلام ہے کہ میں سچ بولتا ہوں نا اس لیے تم لوگوں کو میں برا لگتا ہوں، کیونکہ میں منہ پہ سچ بول دیتا ہوں۔ جناب اگر آپ احساس کریں کہ سچ بولنا ہے تو وہ اچھے الفاظ میں بھی بولا جا سکتا ہے، بہتر انداز میں بھی بولا جا سکتا ہے۔ سچ بولنے کے لیے آپ کی شکل پہ اور آپ کے رویے میں ایک کرختگی اور ضلالت جس کے اندر بھری ہوئی ہو، جس سے دوسرے کو شرمندہ کرنا مقصد ہو، لازمی نہیں ہوتا۔ اگر آپ دوسرے کو شرمندہ کریں آپ سچ نہیں بول رہے، آپ ظلم کر رہے ہیں۔ ظلم کیا ہے؟ ظلم یہ ہے انسان جب دوسرے کے اوپر کوئی چیز اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے، اپنی کوئی بات منوانے کے لیے، اپنی کوئی ایسی چیز جو کہ اس کا حق نہیں ہے وہ حاصل کرنے کے لیے جو بھی عمل کرتا ہے وہ ظلم ہے، وہ ہر چیز ظلم ہے۔ مطلب ظلم جو ہے وہ یہ ہے کہ میں آپ کو ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ میں بہت اچھا آدمی ہوں اور آپ اچھے نہیں ہیں، میں ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ میں بہتر انسان ہوں اور آپ بہتر نہیں ہیں، میں جو بھی عمل کروں گا نا اس کے لیے میں ظلم کر رہا ہوں گا۔ یعنی میں اگر دوسروں پر یہ بات ثابت کرنے کے لیے کہ میں بہت اچھا ہوں اور پھر میں فضول قسم کی گفتگو کروں اور ان میں سے عیب نکال کے لوگوں کو بتاؤں میں سچ بولتا ہوں، تو یہ ظلم ہے۔ ظلم سے بچیں، اللہ تعالیٰ ظلم کو پسند نہیں فرماتا۔ سچ ظلم کرنے کے لیے مت بولیں، سچ بولیں اصلاح کرنے کے لیے۔ سچ اس لیے بولیں تاکہ آپ کی بھی اصلاح ہو سکے اور دوسرے کی بھی اصلاح ہو سکے۔ سچ اس لیے بولیں کہ اس سے آپ کو بھی سکون ملے اور اگلے کو بھی اصلاح کا موقع مل سکے۔ سچ اس لیے نہ بولیں کہ اس سے آپ کی اندر کا جو حیوان ہے اس کو سکون ملے، اس کو اطمینان ملے۔ آپ کے اندر کا چھوٹا جو ہے، وہ چھوٹا سا انسان جو چھوٹا انسان ہے، یعنی جو انفیریٹی کمپلیکس کا شکار ہے انسان، اس کو تسکین دینے کے لیے، اس کو اپنی انا کو تسکین دینے کے لیے سچ نہ مت بولیں۔ اس سچ کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، آپ اپنے اوپر ہی بھی ظلم کر رہے ہیں اور دوسروں پہ بھی ظلم کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو ظلم پسند نہیں ہے، یہ عام سی بات ہے، یہ آپ کو معلوم ہے، مجھے پتہ ہے آپ کو معلوم ہے۔ آپ میری ویڈیو دیکھیں گے آپ کہیں گے یار وہ تو مجھے پتہ سی، اور جب پتہ تھی تو بھائی میرے اپنے رویے کو ٹھیک کرو نا یار۔ دیکھو نا کیوں پھر دوسروں کو آپ تکلیف دیتے ہیں، کیوں دوسروں کے اوپر آپ ظلم کرتے ہیں، کیوں آپ اپنے رویے سے خوشیاں نہیں بانٹتے، آپ اچھی بات نہیں کرتے، آپ اچھی اور مناسب بات کر کے اگلے کی جو عزت میں اضافہ کیوں نہیں کرتے، وہ بات جس سے اگلے کی دلداری ہو آپ وہی بات کیوں کرتے ہیں، کیوں آپ کی انا جو ہے وہ دوسروں کی جو ہے وہ عزت کا پیاسی ہے، وہ دوسروں کے احساس و جذبات کو خون کر کے خوش ہوتی ہے۔ آپ اپنے آپ کو انسان سمجھتے ہیں؟ پھر میرے نظر میں آپ انسان نہیں ہیں۔ انسان ہونے کے لیے بنیادی میں نے کہا ایک چیز یہ ہے کہ اس کے پاس علم ہوگا، شعور ہوگا اور اس کے پاس احساس ہوگا۔ اگر آپ پاس احساس نہیں ہے، دوسروں کا احساس، اپنا نہیں، کیونکہ آپ اپنا احساس کر کے نا
وہ انا کی اس کے اوپر تو چڑھے ہوئے ہیں، انا کے ایک پہاڑ پہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ، نہیں اپنا احساس نہیں کرتے، دوسروں کا احساس کرنا سیکھنا چاہیے۔ یہی انسان ہے جو دوسروں کا احساس کرتا ہے، وہ انسان نہیں جو اپنی چکر میں رہنا، اپنے چکر میں تو جانور رہتے ہیں، اپنی مرضی کا چارہ چرا اور اپنی مرضی کی جو ہے نا علاقے کو قبضے میں کر لیا۔ یہ دوسرا انسان نہیں ہوتا ہے جو اپنے سے زیادہ دوسرے کا احساس کرتا ہے۔ تو دوسرے کا احساس صرف فزیکلی نہیں، جسمانی نہیں، روحانی اور اخلاقی طور پہ بھی کرنا چاہیے۔ دیکھیے کہ آپ کسی کا دل تو نہیں توڑ رہے، اور سچ بولنے کے چکر میں آپ اپنے آپ کو ان ظالموں میں تو شامل نہیں کر رہے جو ظلم کرتے ہیں اور ان کو معلوم بھی نہیں ہوتا۔ اللہ تعالی ہم سب پہ رحم فرمائے اور ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم سب پہ اپنا کرم کرے تاکہ ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی توفیق دے، ہم اپنی اصلاح کر سکیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ حافظ۔